बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। कैसे हैं आप लोग सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग सब खैर खैरियत से होंगे, हंसते मुस्कुरा रहे होंगे। अल्लाह पाक आप सबको इसी तरह हंसता मुस्कुराता रखे, आमीन सुम्मा आमीन। नाजरीन, ये है मेरी वो दिल से दुआ जो डेली मैं आप लोगों को देती हूँ और आप लोगों के लिए दिल में बहुत सारी दुआएं करती हूँ, क्योंकि दुआओं से किस्मतें बदल जाती हैं और दुआ हमेशा हमें एक दूसरे के लिए करते रहना चाहिए। मैं हूँ आप लोगों की होस्ट, आपकी तो सबकी फेवरेट कहकशा फैसल, और आप लोग देख रहे हैं आपका फेवरेट मॉर्निंग शो जिसका नाम है मुस्कुराती सुबह। गले में जो है कुछ अजीब सा हुआ है, तो मैं चाह रही हूँ कि एक घूंट जरा पानी पी लूं, फिर आप लोगों के साथ इंटरेक्ट करूं, वरना आप लोग बोलेंगे मजा नहीं आ रहा। कहकशा की आवाज जब खुल के नहीं आती तो मजा नहीं आता। तो 1 मिनट मुझे आप लोग दीजिएगा। जी नाजरीन, तो आप लोगों को जैसे कि पता है कि तामीर एक्सपो होने जा रहा है एक्सपो सेंटर कराची में 24, 25 और 26 जून को। जनाब एक्सपो सेंटर कराची में आप लोगों को जाना है, इस इवेंट को कामयाब बनाना है। रियल एस्टेट कंस्ट्रक्शन की तमाम सेक्टर्स के जो लोग हैं वहां पर मौजूद होंगे। एक ही प्लेटफॉर्म में ऐसा आज से पहले हुआ होगा, लेकिन हमें नहीं पता। हम चाहते हैं कि तामीर एक्सपो में आप जाएं और इस इवेंट को आप बनाएं बहुत कामयाब। जब इवेंट की बात हुई है तो उसी के हवाले से हम आपको आज भी अपने दोस्तों से मिलवाएंगे, अपने भाइयों से मिलवाएंगे जिन्होंने वहां पर स्टॉल लगाया है। बात करते हैं जनाब, बढ़ते हैं उनकी जानिब। फैसल अहमद साहब हमारे साथ मौजूद हैं एचडी रियल एस्टेट एंड बिल्डर्स से। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं फैसल भाई? अल्लाह का शुक्र है, आप बताएं। अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। इन्हीं के साथ साथ एक और हमारे प्यारे भाई हमारे साथ मौजूद हैं, सलमान उनका नाम है, ये भी हैं एचडी रियल एस्टेट एंड बिल्डर्स से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सलमान भाई? अल्लाह का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह। चलें जी, अल्लाह का शुक्र है। आप लोगों का वेलकम करती हूँ मुस्कुराती सुबह में, और मुस्कुराते हुए ही आप लोग जैसे आए हैं, मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग जब हमारे शो से रुखसत हो रहे होंगे तो मुस्कुराते हुए ही जाएंगे इंशाल्लाह। इंशाल्लाह। सबसे पहले मैं जानना चाहती हूँ एचडी रियल एस्टेट के बारे में हमें बताइए फैसल भाई। देखिए, एचडी रियल एस्टेट एंड बिल्डर्स बहरिया का एक ऐसा इदारा है जो हमने लॉन्च किया इस हवाले से कि बहरिया में लोगों को एक ऐसी चीज़ प्रोवाइड की जा सके जो कि उनके बजट में भी हो और एक लग्जरी लाइफ की जानिब एक उनका नया कदम हो। क्योंकि आप दुनिया में तो रह रहे हैं, लेकिन दुनिया में रह के अपनी लाइफ को आप किस तरह लग्जरी बना सकते हैं, ये भी एक बड़ा पॉइंट ऑफ व्यू है। अच्छा, अब अगर लग्जरी लाइफ की बात करें तो दिमाग में एक चीज़ आती है कि आपको बहुत ज़्यादा पैसे की ज़रूरत पड़ती है, लेकिन एचडी रियल एस्टेट एंड बिल्डर ने एक ऐसा प्लेटफॉर्म क्रिएट करने की कोशिश की है अपने तौर पर कि जहाँ आप एक मिडिल अमाउंट में, यानी एक मुनासिब अमाउंट में एक ऐसी लाइफ को जनरेट कर सकते हैं जो कि तकरीबन कराची में या पाकिस्तान में हर बंदा अपने लिए चाहता है। और एचडी रियल एस्टेट सिर्फ और सिर्फ प्रोजेक्ट के हवाले से वर्किंग नहीं करती, कंस्ट्रक्शन के हवाले से जो बहरिया टाउन में विलास कंस्ट्रक्ट हो रहे हैं, ठीक है, उसके हवाले से अपना जो एचडी का प्रोजेक्ट है लेक्सॉन टावर, उसके हवाले से बाकी रियल एस्टेट में कि आपको कहाँ इन्वेस्टमेंट करनी है, कहाँ आपकी इन्वेस्टमेंट सिक्योर्ड है, कहाँ आपका पैसा बढ़ सकता है। तो एचडी के जो एक्सपर्ट्स हैं वो उसमें बेहतरीन अपनी एक्सपर्टीज शो करते हैं और आपको एक अच्छा प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करते हैं। ठीक है, तो बहरिया का जो आपका प्रोजेक्ट है उसके बारे में हमें बताएं। लोग अक्सर कहते हैं कि कराची से इतनी दूर है बहरिया टाउन, तो हम वहाँ पर जाएंगे, बहुत खर्चा होगा, ये होगा वो होगा। लोगों के दिमाग में ना बहुत सारे जो है वो कॉन्सेप्ट्स होते हैं, तो आप क्या कहना चाहेंगे इस बारे में? देखिए, बहरिया अगर आप दूसरे ममालिक से कंपेयर करें तो इसी तरह है, जो न्यू सिटीज़ होती हैं वो शहर से थोड़ी सी दूर आबाद होती हैं। बहरिया में हर एमिनिटीज़ है, हॉस्पिटल है, स्कूल है, इंफ्रास्ट्रक्चर, मतलब मैं कहूँ कि अगर आप उसको कंपैरिजन किसी से भी कर सकते हैं ऑल ओवर दी वर्ल्ड, मतलब बहुत बेहतरीन इंफ्रास्ट्रक्चर है, लिविंग स्टैंडर्ड है, लिविंग स्टाइल, सब चीज़ अच्छा है। तो इतना तो कंपेयर होता है बंदा के सरवाइव कर लेता है, और इतना दूर नहीं है। हार्डली जो है वो आपको 30 मिनट्स की ड्राइव पे बहरिया आ जाता है। ऐसे में थोड़ा सा मैं बात को आगे बढ़ाता हूँ सलमान भाई। ऐसा है कि बहरिया जो है वो एक अलग शहर सा है, ठीक है। अब हम अगर जैसे कराची इज द सिटी ऑफ लाइट्स कहते हैं लोग, ठीक है, और ये करेक्ट है बिल्कुल, तो बहरिया इज द सिटी ऑफ सोसाइटी, सोसाइटी ऑफ लाइट्स। ये कहना गलत नहीं होगा कि बहरिया जो सोसाइटी है वो एक रोशनियों की सोसाइटी है। और अगर आप थोड़ा सा ट्रैवल करके एक ऐसी लाइफ में जा सकते हैं जहाँ पर आपको पाकिस्तान में दुबई जैसा इन्वायरमेंट मिले। और अगर बहरिया टाउन कराची की बात करें तो बहरिया टाउन कराची को इस तरह से बनाया गया है कि वो आप उसमें दुबई की फीलिंग यहाँ पर आप एक्चुअली ले सकते हैं, ऐसा नहीं कि आप नहीं ले सकते। तो अगर उसके लिए हम थोड़ा सा ट्रैवल करते हैं अब 10 to 15 किलोमीटर एक्स्ट्रा फ्रॉम द सिटी, तो ये कोई बड़ा महंगा सौदा नहीं है। आई थिंक ये अच्छा सौदा है।
ٹھیک ہے. تو لیکن جب ہم پرائز رینج کی بات کرتے ہیں تو پرائز رینج بھی بہت ہائی ہوتی ہے. ایسی جگہوں پہ گھر لینا ہر کسی کا خواب ہوتا ہے, لیکن کیا ایک مڈل کلاس بندہ جس کی انکم جو ہے وہ منتھلی 1 لاکھ یا اس سے کم ہے, وہ ان کی ارننگ ہوتی ہے, جاب سے سیلری آتی ہے, اس سے ہوتا ہے, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پرائز رینج وغیرہ آپ لوگوں نے دماغ میں کیا سوچا ہوا ہے کہ سب کے لیے لینا آسان ہوگا, یا صرف ایک ایلیٹ کلاس لوگ جو ہیں وہی اس کو مستفید ہو سکتے ہیں؟ ایسا ہرگز نہیں ہے. دیکھیے کراچی میں بھی اس وقت جو پرائس ہے اسٹیٹ کی یا ریئل اسٹیٹ بلڈرز میں آپ دیکھیں گے پلاٹس کی, تو وہ کافی حد تک انکریز ہو چکی ہے. اور اگر ہم اس کے کمپیریزن بحریہ سے کرتے ہیں تو بحریہ میں بھی اس وقت پرائسز بلکہ دیکھا جائے تو کراچی سے کم ہے. سیکنڈ, اگر ہم اپنی بات کرتے ہیں لیکزون ٹاور کی, ایچ ڈی بلڈرز کی, تو ہم نے اس چیز کو مد نظر رکھا ہے اپنے پروجیکٹ کے اندر کہ ایک ایلیٹ کلاس کے علاوہ ایک مڈل کلاس آدمی بھی وہاں پر جا کے اپنی لائف کو ایلیٹ کلاس جیسا جی سکے. ٹھیک ہے. اب ایک آپ کوئی پروجیکٹ میں جاتے ہیں, اصل چیز اس میں دیکھی جاتی ہے کہ جو وہ پروجیکٹ بنا رہے ہیں وہ کیا کیپیبلٹی رکھتے ہیں, ان کی اپنی ورتھ کیا ہے, کیا وہ ڈیلیور کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, کیونکہ آپ اپنی انویسٹمنٹ وہاں پہ لگانا چاہ رہے ہیں. اب ایک آدمی جیسا آپ نے ذکر کیا اس کی انکم ہے 1 لاکھ سے 1.25 لاکھ روپے, تو ظاہر سی بات اس کی سیونگ تو اس میں زیادہ سے زیادہ ہوگی تو 20 سے 25 ہزار روپے کی ہوگی آج کے دور کے اندر. ٹھیک ہے. تو ہمارے جو پروجیکٹ ہیں ہماری اس میں کوشش یہی ہے کہ ان کی جو منتھلی انسٹالمنٹ بنے چیزوں کی وہ انڈر 25,000 بنے. تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ وہ اپنی سیونگ میں سے انسٹالمنٹ پے کر سکتا ہے اور اپنی جو پراپرٹی ہے, جو اس کا خواب ہے اپنا گھر ہونا, وہ اس کو اچیو کر سکتا ہے. بالکل. تو مطلب پرائز رینج آپ کہنا چاہ رہے ہیں کہ جو ہے وہ آپ نے نارمل رکھی ہے, بہت زیادہ ہائی نہیں ہے. اگر ہم چاہیں کہ آپ ریویل کریں تو کرنا مناسب ہے, کوئی آپ کانفیڈینشیل رکھنا چاہتے ہیں؟ نہیں, ایسا کچھ نہیں ہے. دیکھیں ہم جو اس وقت دے رہے ہیں تو تعمیر ایکسپو میں جو ہمارا جانے کا ایکچولی مقصد یہی ہے کہ جو لوگ کراچی سے بحریہ نہیں جاتے کسی وجہ سے ٹریول, تو ان کو ایک چھت کے نیچے, ایک شٹر کے نیچے ایک پلیٹ فارم ایسا مل جائے کہ جہاں پر وہ تمام چیزیں ہم سے ڈسکس کر سکیں. اب جیسے ہم نے ایک اپنا پروسیس رکھا ہوا ہے کہ ہم ڈاؤن پیمنٹ لے رہے ہیں جسٹ 10 لاکھ روپیز. ٹھیک ہے. اس کے بعد جو منتھلی انسٹالمنٹ ہے وہ ہے 23,500 روپیز. ٹھیک ہے. اب یہ ایک ایسا اماؤنٹ ہے جو ایک مڈل کلاس فیملی کا بندہ منتھلی انسٹالمنٹ میں اویل کر سکتا ہے, پے کر سکتا ہے, بالکل ایزیلی افورڈ کر سکتا ہے. اور اگر آپ کرتے ہیں بات ڈاؤن پیمنٹ کی, تھوڑا سا میں اس کو ڈسکرائب کرتا چلوں. سم ٹائمز لوگوں کے دماغ میں آتا ہے ڈاؤن پیمنٹ کیوں, ہم کیوں نہ منتھلی انسٹالمنٹ کی طرف ہی ڈائریکٹ چلے جائیں. تو پھر منتھلی انسٹالمنٹ اس میں بڑھ جاتی ہے کیونکہ ڈاؤن پیمنٹ اس میں ایڈ ہو جاتی ہے, ہالف ایئرلی, کوارٹرلی اس میں ایڈ ہو جاتی ہے. تو ایک بندہ کیسے 1.5 لاکھ روپے منتھلی پے کر سکتا ہے جب اس کی تنخواہ 1 لاکھ 1.25 لاکھ روپے ہے. ٹھیک ہے. تو اگر آپ اپنی سیونگ میں سے کچھ پیسے بچا کے نارمل مڈل کلاس کا آدمی رکھتا ہے تو وہ اگر وہ ڈاؤن پیمنٹ میں پے کرتا ہے تو اس کی منتھلی انسٹالمنٹ اتنی رہ جاتی ہے جو اس کے گھر کو بھی کبھی افیکٹ نہیں کرتی اور اس کا اپنا گھر کا خواب بھی پورا ہو جاتا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں تعمیر ایکسپو جیسے ایونٹس جو ہیں, یا آپ کا جو رجحان اس طرف متوجہ ہوا تو اس کی کیا وجہ ہے؟ تعمیر ایکسپو جیسے ایونٹ ہونے چاہیے, ہمارے لیے بہت ضروری ہیں کیونکہ لوگوں کو نہیں پتا ہوتا نا کنسٹرکشن سے ریلیٹڈ. اگر میں اپنی بات کروں, مجھے ایسا جتنا زیادہ نہیں نالج تھی, آہستہ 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 اپنے بھائیوں سے جیسے آپ لوگ آتے ہیں تعمیر ایکسپو جیسے ایونٹس ہوتے ہیں, اس سے جو تھوڑا سا مجھے دماغ جو ہے وہ کھلتا جا رہا ہے, مجھے بھی چیزیں پتہ چلتی جا رہی ہیں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں تعمیر ایکسپو جیسے ایونٹس کا ہونا ہمارے لیے کتنا زیادہ ضروری ہے؟ دیکھیں سب سے پہلے تو میں قیصر منور صاحب کا بہت مشکور ہوں کہ انہوں نے اتنا بڑا ایونٹ کراچی میں آرگنائز کیا. ٹھیک ہے. کیونکہ یہ ایک بہت بڑا, خود میں ایک بہت بڑا کام ہے کہ آپ کسی پورے کراچی کو, آل اوور دا پاکستان کے اسٹیٹ اینڈ بلڈرز کو ایک شٹر کے نیچے لے کر آتے ہیں. ٹھیک ہے. ان کو پہلے تو میری طرف سے مبارکباد. سیکنڈ یہ کہ واقعی ایسا پلیٹ فارم ہے کہ جہاں پر صرف ہم نہیں, بہت سارے ریئل اسٹیٹ اینڈ بلڈرز موجود ہوں گے اور کراچی کے لوگوں کو یہ موقع ملے گا کہ وہ اپنی چیز کو پرچیز کرتے وقت کئی چیزوں کا کمپیریزن کر سکیں, کئی چیزوں کو آن گراؤنڈ چیک کر سکیں اور کئی لوگوں سے ملنے کے بعد اپنی انویسٹمنٹ کو صحیح جگہ لگانے کا فیصلہ کر سکیں. ٹھیک ہے. اب تعمیر ایکسپو ایک ایسی جگہ ہے جہاں پر ایسا نہیں کہ کوئی بھی ایسا بندہ ہوگا جس کا اسٹیٹ سے کوئی تعلق نہ ہوگا. لازمی طور پہ ایسا بندہ ہوگا جس کا بلڈر ریئل اسٹیٹ اینڈ بلڈنگ سے کوئی نہ کوئی تعلق ہوگا, اور وہ ایک اتھینٹک تعلق ہوگا کیونکہ اس میں کوئی ایسے اسٹال نہیں دے دیے گئے کہ آپ نے بس پیسے دینے اور آپ نے اسٹال لے لینا ہے. ان کو پتا ہے کہ یہ لوگ بحریہ میں ایک ورت رکھتے ہیں, انہوں نے اسی حساب سے اسٹال آگے لوگوں کو دیے ہیں. تو آپ اگر تعمیر ایکسپو کی بات کرتے ہیں تو ایک چھت کے نیچے کنسٹرکشن, پروجیکٹس, ولاس, پلاٹ, مارکیٹنگ, آپ کی انویسٹمنٹ, اگر یہ ساری چیزیں آپ کو ایک شٹر کے نیچے مل جاتی ہیں ایک پلیٹ فارم پہ, تو آئی تھنک یہ ایک نعمت سے کم نہیں ہے, خاص طور پہ کراچی والوں کے لیے جن کے پاس ٹائم کی سب سے زیادہ کمی ہے. بالکل. ٹھیک ہے. تو ٹائم از, دیکھا جائے تو ٹائم از منی. ٹھیک ہے. تو اب آپ جب جاتے ہیں کسی جگہ پر اور جسٹ آپ 1 گھنٹہ گھومتے ہیں وہاں پہ 2 گھنٹہ, اور اس میں آپ 4 دن کا ایسا کام کر کے آ جاتے ہیں
کہ آپ کو اپنی تمام چیزیں کانسیپٹ کلیئر ہو جاتا ہے، مجھے کہاں انویسٹ کرنا ہے کہاں نہیں کرنا ہے. تو آئی تھنک اٹس اے بیسٹ اپارچونیٹی فار کراچی سٹیز کہ وہ آئیں اور وہاں پہ اپنی شرکت کو یقینی بنائیں اور اپنے لیے جو وہ بہتر سمجھتے ہیں یا وہ اپنے خوابوں کو جو پورا کرنا چاہتے ہیں ایک پلیٹ فارم کے نیچے آ کے اس کو لازمی طور پہ اویل کریں. بالکل. سلمان بھائی آپ کیا کہنا چاہیں گے تعمیر ایکسپو کے بارے میں؟ ہم تعمیر ایکسپو اس طرح کی ایکسپوز سے یہ ہو جاتا ہے کہ جو لوگ نہیں جا سکتے ہیں، اچھا یہاں سارے ایک پلیٹ فارم کے نیچے آپ کو ڈفرینٹ ریئل اسٹیٹس والے مل جاتے ہیں. آپ نے ان سے پوچھنا ہے کیا کرنا ہے، پھر آپ کی جو اماؤنٹ ہے وہ ایک قیمتی اماؤنٹ ہے، اس میں آپ سوچ سمجھ کے اچھا فیصلہ کر سکتے ہیں. اس طرح کے ایکسپوز میں یہ سب سے بڑا فائدہ ہے. یہ بہت اچھی بات ہے. اور جب تعمیر ایکسپو کی بات ہو رہی ہے تو میں بھی آپ کو بتاتی چلوں کہ 24 25 26 جون کو تعمیر ایکسپو سینٹر میں ہونے جا رہا ہے. آپ لوگ اپنی شرکت سے اس کو کامیاب بنا سکتے ہیں. ایسے ایونٹس کراچی والوں کے لیے نادر اور شادر موقع کے اگر مناسبت سے کہوں تو کم نہیں ہے. آپ لوگ جائیں، اپنی قسمت آزمائیں اور دیکھیں. قسمت آزمانے کا میں اس لیے کہہ رہی ہوں کہ جب آپ جائیں گے فری آف کاسٹ انٹری ہے، آپ نے وہاں جانا ہے، گاڑی پارک کرنی ہے، رکشے میں جانا ہے، سائیکل پہ، اسکوٹر پہ، یہ آپ کی چوائس ہے. لیکن آپ نے وہاں جانا ہے، وہاں پہ انٹر ہونا ہے تو بذریعہ قرآن اندازی آپ کو انعامات بھی ملیں گے. تو اس میں ہو سکتا ہے کہ آپ کی بائک نکل جائے، آپ کا پلاٹ نکل جائے، آپ کا فلیٹ، آپ کا ولا، کچھ بھی. تو اپنی قسمت کو آپ اس طرح کسی بھی آزما لیں. کیا پتا کوئی ایسا ہو کہ آپ اچانک سے بول رہے ہو، آپ کا انٹرویو کہیں چل رہا ہو کہ بھائی دیکھیں میں تو ایسے ہی گیا تھا یا گئی تھی اور اچانک سے مجھے جو ہے وہ ولا مل گیا. اور خوش نصیب. دیکھیں اللہ پاک جب مہربان ہوتا ہے نا تو گدھا پہلوان ہوتا ہے. یہ بات ہمیشہ ہم نے بچپن سے سنی ہے. تو کیا پتا ہم پر اللہ پاک مہربان ہو جائے. میں بھی جانے والی ہوں تو آپ لوگ بھی آئیں. کیا پتا آپ کی ملاقات مجھ سے ہو جائے تو مجھ سے ملنے کا بھی موقع مل جائے گا آپ لوگوں کو وہاں پر. تو 24 25 اور 26 جون کو آپ لوگ وہاں جائے گا. تینوں دن لائیو کانسرٹ بھی ہوگا. ایک ایسے مطلب سحر و تفریح کا بھی انہوں نے بہت اچھا انتظام کیا ہوا ہے. پہلے دن ثاقب تاجی برادران وہاں پہ پرفارم کریں گے، دوسرے دن ہمیرا ارشد صاحبہ ہوں گی، اور تیسرے دن جب میں یہ تیسرا دن یاد کرتی ہوں اور سوچتی ہوں 26 تاریخ کو ہونے جا رہا ہے سجاد علی صاحب کا لائیو کانسرٹ، جو کہ ہم لوگ بچپن سے سنتے آ رہے ہیں، ہمارے سب کے فیوریٹ ہیں. اور ہم لوگ مطلب ہزاروں روپے کے ٹکٹس لینے پڑتے ہیں اگر ہم کسی لائیو کانسرٹ میں جاتے ہیں. 1000 2000 اب تو مہنگائی اتنی ہو گئی شاید 5000 تک کا ٹکٹ ہو جائے. تو آپ کو یہ موقع فری آف کاسٹ مل رہا ہے. فری آف کاسٹ سیر و تفریح بھی مل رہی ہے، ایکٹیویٹیز بھی وہاں بہت ساری ہوں گی، اور آپ کو آپ کے گھر کا جو خواب ہوتا ہے تعمیر ایکسپو کے ذریعے وہ پورا ہونے جا رہا ہے. اگر آپ کو کوئی بھی پرابلم ہوتی ہے، مطلب دیکھیں ایک اسٹال چھوڑ کے دوسرے اسٹال جائیں گے، وہاں پر پوری اوپن مارکیٹ ہے آپ کے لیے. آپ جائیے گا، آپ کا جہاں دماغ بنتا ہے، جہاں پہ آپ کو لگتا ہے کہ ہاں بھائی یہ ہمارے لیے سوٹیبل ہے، تو آپ وہاں پر جا کے دیکھیں. کوئی زور زبردستی نہیں ہوگی، سب اپنی اپنی چیزیں بتا رہے ہوں گے آپ کو بہت اچھا لگے گا. لیکن سب کے لیے آپ کو کیا کرنا ہے، آپ کو خود جانا ہے وہاں پر، خود جا کر اس ایونٹ کو کامیاب بنانا ہے. اچھا ایچ ڈی ریئل اسٹیٹ کے بارے میں مزید جاننا چاہوں گی، ہماری عوام بھی جاننا چاہے گی، آپ کیا بتانا چاہیں گے اس بارے میں؟ دیکھیں بحریہ ٹاؤن کراچی میں الحمدللہ صرف ایچ ڈی ریئل اسٹیٹ نہیں اور بھی ماشاءاللہ بہت سارے بڑے نام اپنا کام کر رہے ہیں، ٹھیک ہے. لیکن اگر میں صرف بات کرتا ہوں ایچ ڈی ریئل اسٹیٹ اینڈ بلڈرز کی، تو ہم اس بحریہ میں ہم نے لانچ کیا. ماشاءاللہ میں اس کو لانچ کیے ہوئے تقریباً 5 سال ہو گئے، اور 5 سال سے ہم بحریہ میں جو ورکنگ اپنی کر رہے ہیں اس ورکنگ میں ہم نے ہمیشہ لوگوں کو کچھ نہ کچھ فائدہ پہنچانے کی اپنی ذات سے کوشش کری ہے. اگر ایچ ڈی ریئل اسٹیٹ بلڈرز کی بات کریں تو ہم جو اپنی کنسٹرکشن کرتے ہیں، لوگوں کے ولاس کرتے ہیں یا اپنے انویسٹمنٹ سے اپنے ولاس کنسٹرکٹ کرتے ہیں اور آگے لوگوں کو پھر سیل آؤٹ کرتے ہیں، تو اس میں بھی ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہم ان کو وہ چیز پرووائڈ کریں جو کہ ان کے دماغ میں ہے یا ان کے خیال میں ہے، ٹھیک ہے. اب اس کا بجٹ بڑا معنی رکھتا ہے. اگر کسی کے خیال میں انٹرنیٹ سے نکالی ہوئی ایک تصویر ہے اور وہ سوچتا ہے کہ میرا بیڈ روم یا میرا ڈرائنگ روم اس طریقے سے بنے، تو ظاہر سی بات ہے ایک چیز انٹرووڈ کی آپ پکچر چیک کریں اور انٹرووڈ کو آپ مڈل کلاس کی کیٹیگری میں لے کر آئیں تو آبویسلی وہ چیز نہیں ہو سکتی، ٹھیک ہے. تو ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہم اسی ڈیزائن کو اپنے را مٹیریلز میں جو کہ ہم ایک مناسب اماؤنٹ میں کمپلیٹ کر سکتے ہیں، ہم اس کو ان ڈیزائنز کو چینج کریں، ان ڈیزائنز میں ان کو بنا کے دیں تاکہ جو اس میں رہنے والا ہے وہ اپنے آپ کو ایک لگژری لائف جیسی فیلنگز کو لا سکے. یہ تو ہو گئی تھوڑی سی کنسٹرکشن اور ولاس کے حوالے سے بات. باقی اب میں تھوڑی سی بات کرتا ہوں ایچ ڈی جو اپنا پروجیکٹ لانچ کر چکی ہے ماشاءاللہ لیکزون ٹاور. تو اس کی اگر بات کریں تو ہم نے اس میں جو امینٹیز دی ہیں وہ ہم نے کوشش کری کچھ الگ دیں جو کہ مارکیٹ سے یا بحریہ میں لوگوں کے پاس اس وقت نہیں ہو. جیسے ہم نے بحریہ خود اگر ذاتی بات کریں تو بحریہ اس وقت موو کر رہا ہے سولر انرجی کی طرف، ٹھیک ہے. اور بحریہ اس سال کے اینڈ تک اچھا خاصا اپروکسیمیٹلی 40 to 50% سولر انرجی پہ موو کر جائے گا، جو کہ اس وقت بیسٹ ہے. کیونکہ آپ کو پتہ ہے لوڈ شیڈنگ کے کیا حالات ہیں، ٹھیک ہے، انرجی ہمارے لیے کتنی قیمتی ہوتی جا رہی ہے اور نایاب ہوتی جا رہی ہے. تو سولر انرجی ہمارے پاس ایک اچھا آپشن ہے. سیکنڈ،
ہم نے لیگزون ٹاور میں اپنے پروجیکٹ پہ تمام چیزیں سولر انرجی پہ شفٹ کری ہیں تاکہ وہاں پہ لوڈ شیڈنگ کا کوئی ایشو نہ ہو، اور ایسے بھی بحریہ میں کوئی لوڈ شیڈنگ کا ایشو نہیں ہے، پھر بھی ہم نے رسک فیکٹر کو نہ لیتے ہوئے سولر انرجی کی طرف موو کیا ہے۔ سیکنڈ، آٹومیشن، یعنی ہم نے ہوم آٹومیشن کا سسٹم وہاں پہ اناؤنس کیا ہے جس میں آپ اپنے گھر کو اپنے موبائل ایپ کے ذریعے کنٹرول کریں گے، لائک انرجی، لائٹ، اسمارٹ الیکٹریسٹی آپ اپنے موبائل ایپ سے کنزیوم کر رہے ہیں، کہیں ایکسٹرا بلب آن رہ گیا آپ بند کر سکتے ہیں، آف کر سکتے ہیں، آن کر سکتے ہیں۔ پھر کی لیس انٹری ہم نے دینے کی کوشش کری ہے آپ کے گھر میں، جیسے 5 اسٹار ہوٹلس میں ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو ہم کوشش کر رہے ہیں لگژری لائف آپ کو فیل ہو وہاں رہتے ہوئے۔ پانی لوگوں کو باہر سے منگوانا پڑتا ہے کیونکہ پانی اچھا نہیں آ رہا، ٹھیک ہے؟ آپ کی لائنس میں ہم سب کو پتہ ہے پانی لوگ باہر سے منگواتے ہیں، RO پلانٹ سے منگواتے ہیں۔ ہم نے اپنے پروجیکٹ میں اپنا RO پلانٹ بلڈ کیا ہے تاکہ وہاں پر لوگوں کو پانی ان کے گھر میں صاف پانی کی فراہمی مؤثر ہے۔ کچن میں ایک سیپریٹ ٹیپ ایسا ہوگا جس میں آپ کا منرل واٹر آئے گا۔ اوہ واو، ماشاءاللہ۔ یہ ہم نے اپنے پروجیکٹ میں کوشش کری ہے کہ ایسا دیں کہ لوگوں کو آسانی ہو، ٹھیک ہے؟ تو میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ایسا فرسٹ ٹائم ہو رہا ہے، لیکن ہماری کوشش ہے اپنی ذات سے لوگوں کو جو فائدہ بیسٹ سے بیسٹ دے سکیں ہم لوگ۔ اور گیٹ سے ہمارا جو لیگزون ٹاور ہے، گیٹ سے ٹوٹل 8 منٹ کی ڈرائیو پہ ہے، اور ورلڈ لارجسٹ مطلب دنیا کی 3رے نمبر کی بڑی مسجد کے بالکل سامنے ہے۔ لوکیشن بھی اچھی ہے، مطلب فرسٹ فلور سے آپ کو آنورڈز 10 فلور تک آپ کو گرینڈ ماکس بالکل سامنے دکھے گی۔ ماشاءاللہ۔ اور ویسے کتنے فلورز کا ہے یہ اپارٹمنٹ؟ گراؤنڈ پلس 10 ہے۔ نیچے ہم نے شو رومز دی ہیں، ٹھیک ہے؟ شو روم کے ساتھ ہم نے بیسمنٹ بھی دی ہے۔ بیسمنٹ کے بعد فرسٹ فلور سے ہم نے ریزیڈینشیل پروجیکٹ بنایا ہے جو کہ 10 تک جائے گا، کیونکہ بحریہ میں جو تمام کام ہوتا ہے وہ ایز پر بحریہ SOPs ہوتا ہے جی۔ تو بحریہ آپ کو کبھی بھی ایسے کام کرنے کی اجازت نہیں دے سکتا کہ آپ نے ایک چھوٹے سے پلاٹ پہ، جیسے ہم یہاں دیکھتے ہیں ان کراچی کہ پلاٹ آپ کا 60 گز کا ہے اور بلڈنگ آپ کی گراؤنڈ پلس 8 بن گئی ہے، ٹھیک ہے؟ وہ سیف نہیں ہوتا، وہ 100% سیف نہیں ہوتا۔ تو لیکن بحریہ آپ کو رقبے کے لحاظ سے آپ کو بتاتا ہے آپ کس حد تک پروجیکٹ کو لے جا سکتے ہیں۔ تو ایز پر بحریہ SOPs، ایز پر بحریہ اپروول، ہم نے اس کو گراؤنڈ پلس 10 کی ہمارے پاس اپروول ہے۔ اور جو سلمان میں نے جو ذکر کیا، تینوں کیٹیگری ہیں اس پروجیکٹ میں، 1 بیڈ، 2 بیڈ اور 3 بیڈ۔ 1 بیڈ بھی ماشاءاللہ جو ہم لوگوں نے ڈیزائن کیا ہے تو وہ ایک اسپیشیس 1 بیڈ ہے، ٹھیک ہے؟ کہ چھوٹا سا نہیں ہے، آپ کا لاؤنج اس میں اچھا خاصا بڑا ہے، بیڈ روم اچھا ہے، تو ایک نارمل چھوٹی فیملی کے لیے اچھا ہے۔ یعنی چھوٹے سے مراد میں اس کو تھوڑا سا ڈسکرائب کر دیتا ہوں کہ جیسے نارمل لوگ دے رہے ہوتے ہیں 450 اسکوائر یارڈ، 500 اسکوائر یارڈ، 550 اسکوائر یارڈ میکسیمم، تو ہم نے جو اپنا 1 بیڈ رکھا ہے وہ 650 رکھا ہے کم سے کم اسکوائر یارڈ۔ تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ ایک 1 بیڈ پلس لانچ پلس کچن پلس ٹیرس ایک آپ کو اچھا آکوپائڈ ایریا مل جاتا ہے جہاں آپ اپنا وقت بتا سکتے ہیں۔ اب اگر تھوڑی سی بات، سلمان میں نے جیسے ذکر کیا کہ دنیا کی 3ری بڑی مسجد کو ہمارا پروجیکٹ فیس کرتا ہے، تو یہ ایک بہت اچھی بات ہے۔ اچھا، جو خاص طور پہ نمازی حضرات ہوتے ہیں یا جو نماز نہیں بھی پڑھتے پر ان کی خواہش ہوتی ہے نماز پڑھنے کی، تو آپ کو خود اندازہ ہے جب آپ اپنے کمرے سے، اپنے بیڈ روم سے یا ڈرائنگ روم سے آپ اپنی ونڈو کی کرٹین ہٹاتے ہیں اور سامنے آپ کو دنیا کی 3ری بڑی مسجد کا ممبر دکھتا ہے، تو آپ کو ایک ایسی فیلنگ خود آتی ہے کہ کیوں نہ میرے آگے نماز پڑھی جائے۔ اور واکنگ ڈسٹینس پہ ہے پروجیکٹ سے، مسجد جو ہے بالکل واکنگ ڈسٹینس پہ ہے۔ اچھا، مجھے یہ بتائیے گا پرائز رینج ہم نے ڈسکس کر لی، آپ نے جو بتایا تھوڑی سی میں نے آپ کو اس کا آئیڈیا دیا ہے، تو مطلب زیادہ نہیں بتا سکتے آپ؟ نہیں، باقی ڈسکاؤنٹ جو ہے وہ انشاءاللہ ایکسپو میں دیں گے۔ کچھ چیزیں ایکسپو کے لیے ایسی رکھی گئی ہیں کہ لوگ آئیں، اب جب لوگ وہاں آئیں گے تو ان کو وہاں پہ ہر قسم کا ڈسکاؤنٹ بھی اویل ہوگا، واؤچرز ہیں ہمارے، اسپیشل ڈسکاؤنٹس ہیں، واؤچرز ہیں۔ اوکے، اس کا مطلب ہے ایکسپو کے لیے، ایکسپو کے لیے تو ایکسپو تو پھر جانا ہی پڑے گا، تعمیر ایکسپو میں ہم سب کو شرکت کرنی پڑے گی، آپ کو ڈسکاؤنٹ بھی ملے گا، اور اس کے علاوہ جو ہے بہت سے سرپرائزز بھی رکھے ہیں فیصل بھائی نے، سلمان بھائی نے جیسے ذکر کیا، تو کیوں نہ ہم لوگ جائیں وہاں پر اور جا کر اپنی قسمت آزمائیں۔ کیا پتہ ہماری پرائز رینج میں، جیسے کہ ہر کوئی سوچتا ہے کہ یار میری جو اماؤنٹ اتنا ہے کہ میرا 1 کروڑ 1.5 کروڑ روپے کا ہے، لیکن اس میں اچھا گھر کہاں ملتا ہے؟ تو جو بھی آپ کی دماغ میں کوشچنز ہیں، سوالات ہیں، ان سب کے جوابات آپ کو دینے کے لیے لوگ موجود ہوں گے وہاں پر۔ آپ تعمیر ایکسپو جائیں، کیا پتہ کوئی نیگوشیٹ کر کے کوئی راستہ نکل جائے، کوئی بات بن جائے۔ دیکھیں، بات کرنے سے ہی بنتی ہے، اگر آپ گھر میں بیٹھ کے سوچتے رہیں گے کہ یار چلو دیکھیں گے، یہ تو ہو نہیں سکتا، اور ویسے بھی مایوسی تو گناہ ہے، تو مایوسی تو بالکل نہ کریں، آپ جائیں، قدم بڑھائیں، کیا پتہ اللہ پاک نے سوچ رکھا ہو کہ بھئی یہاں سے آپ کو جو ہے اچھا سا گھر مل جائے گا۔ اسی کے ساتھ ساتھ جب گھر مل جائے گا کی بات ہو گئی ہے تو بریک آ گئی ہے، لڑکھڑاتی ہوئی، لہراتی ہوئی، اور بول رہی ہے کہ مجھے بریک پر جانا ہے، تو جناب بریک پر جانا ہے، ہمیں کہیں نہیں جائے گا، دیکھتے رہیے مسکراتی صبح۔
जी नाजरीन, वेलकम बैक टू द शो। आप लोग देख रहे हैं आपका फेवरेट मॉर्निंग शो जिसका नाम है मुस्कुराती सुबह, और हमारे साथ मौजूद है फैसल भाई और सलमान भाई। बात हो रही है तामीर एक्सपो से रिलेटेड, तो आप लोग भी अगर जाना चाहते हैं, मैं तो कहूँगी अगर नहीं आप लोग ज़रूर जाइए। 24, 25 और 26 जून को तामीर एक्सपो होने जा रहा है एक्सपो सेंटर कराची में। जाकर इस इवेंट को कामयाब बनाएं, क्योंकि ये कराची वालों के लिए नादिर मौका है अपने ख्वाबों को पूरा करने का, अपनी जन्नत को हासिल करने का। क्योंकि आजकल महंगाई इतनी ज़्यादा हो चुकी है कि घर लेना सच में एक ख्वाब है, तो क्या पता आपके ख्वाबों की ताबीर आपको यहाँ जाकर मिल जाए। थोड़ी मेहनत तो आपको हर काम में करनी पड़ती है, और अल्लाह पाक भी फरमाते हैं कि आप मेहनत कीजिए, उसका सिला जो है वो मैं आपको दूंगा। तो आप मेहनत करने से बिल्कुल नहीं कतराएं, आप लोग जाएं इंशाल्लाह। इंशाल्लाह मेरी बहुत सारी दुआएं हैं कि जो जो वहाँ पर आए अपने क्वेश्चन और क्यूरीज लेके, उसके इंशाल्लाह सवालात के जवाबात भी उसको मिल जाए, और घर का भी जो एक ख्वाब है वो सब आप लोगों का पूरा हो जाए। इसी के साथ साथ फैसल भाई की जानिब बढ़ूंगी। फैसल भाई, मुझे ये बताइएगा, आपके जो प्रीवियस प्रोजेक्ट्स हैं उसके बारे में बात करना चाहूंगी। बिल्कुल, हमारे अल्हम्दुलिल्लाह 2 प्रोजेक्ट इस वक्त अपनी वर्किंग कंडीशन में मौजूद हैं। एक प्रोजेक्ट जो है हमारा पायनियर रेजिडेंशिया के नाम से जैसे चल रहा है, वो इस वक्त अपनी कंस्ट्रक्शन फेज में मौजूद है और माशाल्लाह उसकी बेसमेंट वगैरह डल चुकी है। सेकंड प्रोजेक्ट जो है वो हमारा सॉइल टेस्टिंग की तरफ है, और ये जो हमारा लेक्जन टावर है ये हमारा थर्ड प्रोजेक्ट है। ठीक है, ये हमारा थर्ड जो हम इस वक्त लॉन्च कर रहे हैं। ठीक है, और लेक्जन टावर जो है वो HD बिल्डर्स का अपना पर्सनल प्रोजेक्ट है, तो इसलिए हम इसको बहुत ज़्यादा, इनसे हमारी होप से जो हम चीज़ें आपसे मैंने जिक्र किया, हम इसमें कुछ एम्यूनिटीज़ ऐसी दे रहे हैं जो अलग हैं थोड़ी सी, तो वो हम इसलिए दे सकते हैं क्योंकि ये हमारी अपना है, तो हम इसे समझते हैं कि इसको अपने ही लोगों में ज़्यादा से ज़्यादा दिया जाए, ताकि इसमें जो फ़ायदा उठा सके वो कराची वाले सारे हमारे अपने ही हैं, तो वो ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा इससे उठा सकें। और तामीर एक्सपो में भी हमने कराची वालों के लिए एक चीज़ रखी है कि थोड़ा सरप्राइज गिफ्ट वगैरह रखें। डिस्काउंट वाउचर तो जाहिर सी बात है हमेशा रखा जाता है, वो तो उनके लिए होता है जो सिर्फ और सिर्फ परचेजिंग की तरफ जाते हैं, लेकिन जो लोग विजिट करना चाहते हैं वो विजिट करें, उनके लिए हमने सरप्राइज गिफ्ट रखा है, ताकि वो अपने विजिट के साथ हम उन्हें गिफ्ट हैम्पर्स देंगे, और हमने कुछ ऐसी चीज़ें रखी हैं जो कि हम ड्रॉ के ज़रिए वहाँ पर देंगे, लाइक उसमें बाइक्स हैं और माइक्रोवेव ओवन वगैरह XYZ, इस तरह कई चीज़ें हमने रखी हैं जो विजिटर्स के लिए होंगी, जो उनको लकी ड्रॉ के जरिए दी जाएंगी, ताकि आने का कुछ फ़ायदा भी हो। बिल्कुल बिल्कुल। और बाकी आपने जैसे जिक्र किया कुछ कॉन्सर्ट्स वगैरह हो रहे हैं शाम में, और कुछ बहुत एंटरटेनमेंट का अच्छा प्रोग्राम किया जा रहा है, तो वो भी उनके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट उनको देखने का मौका मिलेगा, वरना बिल्कुल इस तरह के कॉन्सर्ट में जाने के लिए हज़ारों रुपए खर्च करने पड़ जाते हैं। बिल्कुल ऐसे ही है, पहले तो 1000 रुपए 2000 रुपए का टिकट हुआ करता था, अब जब महंगाई 5000 से कम नहीं, बिल्कुल 5000 से कम नहीं है। बड़े वो सिंगर हैं तो 5000 कुछ भी नहीं है, सब जो है वो मतलब फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रहा है। मैं तो सब बार बार सबका ध्यान इस तरफ यहाँ मुतवज्जा कर रही हूँ कि आप लोग इसी बहाने चले जाएं। क्या पता बहानों से बहाने बनते हैं, बात से बात बनती है, और बात बनते बनते कुछ ना कुछ हो ही जाता है। तो अल्लाह का नाम लेके बिस्मिल्लाह करें और पहुंचे तामीर एक्सपो में, जो कि होने जा रहा है 24, 25 और 26 जून को एक्सपो सेंटर कराची में। बार बार रट्टू तोते की तरह इसलिए आप लोगों को याद दिला रही हूँ क्योंकि हमारे पाकिस्तानी अवाम जो है ना, कराची के लोग खास तौर पर, जब तक अम्माएं जो है ना कानों में नहीं चीखती कि बेटा पानी भर लो, बेटा पानी भर लो, जब तक बच्चे पानी नहीं भरते काम कुछ भी नहीं करते। अम्मा बहनों को बहुत चीखना पड़ता है। तो मैं भी आपकी बहन हूँ, छोटी बना लें बड़ी बना लें, अगर अम्मी भी बोलना चाहते हैं तो मुझे कोई मसला नहीं है। तो मुझे भी मेरा भी ये अलार्मिंग सिस्टम इसलिए ऑन है ताकि आप लोगों का फायदा हो। और देखिए, जब आप लोगों का फायदा होगा, आप लोगों के दिल से निकलेगी दुआ, और दुआओं से बदलती हैं तकदीरें। तो दुआओं में हमें जरूर याद रखिएगा। अगर आप हमारा शो देख के तामीर एक्सपो जाते हैं और आपकी बात बन जाती है, आपकी प्राइस रेंज में आपको घर मिल जाता है, तो आप हमारे लिए दुआ कीजिएगा, हमारे पूरे शो के लिए दुआ कीजिएगा, मेट्रो वन न्यूज़ के लिए दुआ कीजिएगा, क्योंकि मेट्रो वन न्यूज़ रखता है हर पल पर खबर। जी फासिल भाई, मुझे ये बताइएगा, ये प्रीवियस प्रोजेक्ट की भी हमने बात कर ली, महंगाई जब इतनी ज़्यादा हो गई है तो कंस्ट्रक्शन करना बहुत मुश्किल है, आसान नहीं होता। हर चीज़ के प्राइस रेंज बढ़ गए हैं। सीमेंट की जो बोरी थी पहले आती थी 670 ऐसे कुछ, अब शायद 1200 से हो गई है, और तजाविज़ कर जाएगी कुछ दिनों में। देखिए, मुझे सीमेंट के भी रेट पता चल गए। तो ये बताइए कि आप किस तरह से जो है वो ख्याल रखते हैं, क्योंकि आपके लिए मुनाफा हासिल करना बहुत मुश्किल हो जाता होगा सार्फिन से, तो कैसे मैनेज करते हैं? देखिए, इस वक्त जो सबसे ज़्यादा हमें फेस करनी पड़ रही चीज़ें वो हैं जो हमारे रनिंग प्रोजेक्ट्स हैं। क्योंकि रनिंग प्रोजेक्ट्स आपने जो कॉन्ट्रैक्ट किया हुआ होता है वो उस वक्त के रेट के हिसाब से किया होता है, और आप भी माशाल्लाह इस वक्त देख रहे हैं कि इन्फ्लेशन कहाँ पे जाके पहुँच चुकी है। ठीक है, और ये तकरीबन सिर्फ पाकिस्तान में नहीं हुआ, इट्स ऑल ओवर द वर्ल्ड, पूरी दुनिया पे बिल्कुल, और एबनॉर्मल इन्फ्लेशन आया है। ठीक है, बिल्कुल। और ये ऐसा नहीं शायद ये परमानेंट ना रहे। अगर मैं अपनी बात करूँ, मेरी ज़ाती राय ये है कि शायद ये परमानेंट नहीं रहेगा। खासतौर पर ऑयल प्राइसेस की बात करें तो ये ऑब्वियसली नीचे आएंगी, लेकिन इस वक्त तो ये आलमी
चीज़ है ना, ठीक है। तो इसको पूरी दुनिया फेस कर रही है, तो हमें भी फेस करना है। तो हम जिस इस वक्त टेंशन में हैं या हम जो इस वक्त प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं वो ये कि रनिंग प्रोजेक्ट को किस तरीके से कंप्लीटेशन की तरफ लेके जाया जाए। बिल्कुल, कंप्लीट करना एक बहुत इंपॉर्टेंट टास्क होता है। अब एक प्रोजेक्ट आपने कोट किया हुआ है मिसाल के तौर पे आज से 6 महीने पहले की प्राइस के हिसाब से, और आज आपने ही जैसे जिक्र किया कि जो सीमेंट की बोरी है वो 650 से 1200 पे आज पहुंच चुकी है, ठीक है। तो आप एक 12 मतलब एक डबल का डिफरेंस आ गया, 50% नहीं 100% इंक्रीज हो गई। बिल्कुल। तो आपका जो कॉन्ट्रैक्ट है, जो कॉन्ट्रैक्टर है, उसका जो ऑनर है विला का, उससे आपका जो कन्वर्जन है वो एक बहुत मायने रखता है, ठीक है। अब आप अपने प्रोजेक्ट को कैसे कंप्लीट करोगे, तो यहाँ पर मैं ये समझता हूँ कि दोनों को, कॉन्ट्रैक्टर को भी और विला ऑनर्स को भी आपस में बैठ के म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से कुछ मामला तय कर लेना चाहिए ताकि पहले तो वो विला कंप्लीट की तरफ जा सकें। अब बात कर लेते हैं थोड़े से नए प्रोजेक्ट की जाए, ठीक है। अब जो प्रोजेक्ट पहले हम मुकम्मल करते थे, एक मिसाल लेते हैं कि बहरिया में 125 यार्ड्स का विला अगर कोई अच्छी कंपनी जैसे हम बनाते हैं तो असल चीज़ होती है डिलीवर करना, ठीक है। कोशिश ये होनी चाहिए कि आप उसको डिलीवर कर सकें अपने क्लाइंट तक। तो अगर आप एक विला लेते थे पहले 60 to 65 लाख में या 70 लाख में विद मटेरियल के आप उसको मुकम्मल करके देंगे, डिपेंड करता है कि आप क्या अपने घर में लगवाना चाहते हैं, ठीक है। अब मैं अपने घर में अगर ये कहूँ कि मुझे पोटा के सेरेमिक्स चाहिए और मास्टर्स की टाइल्स चाहिए और मुझे मास्टर्स के तमाम टैप सेट चाहिए, ठीक है, तो ऑब्वियसली मैं अपनी कॉस्ट को हाई करूँगा, ठीक है। अब मैं न्यू कॉन्ट्रैक्ट की तरफ बढ़ता हूँ तो वहाँ पर जो पहले रेट अगर 70 लाख था तो इस वक्त वो अबव 90 लाख 85-90 के दरमियान पहुँच चुका है। बिल्कुल ऐसे ही है, ठीक है। अब मैं अगर ये सोचूं कि कल को ये चीज़ें बहुत कम हो जाएंगी तो मेरा ये सोचना भी गलत है, इतनी कम भी नहीं होंगी, ठीक है। और अगर पाकिस्तान की बात करें तो यहाँ तो एक क्राइटेरिया जो चलता है जो है हमारा सिनेरियो ऐसा है कि एक चीज़ बढ़ती तो जाती है, कम नहीं बिल्कुल। यानी फ्यूल प्राइस तो इंशाल्लाह नीचे आ जाएंगे लेकिन आपका जो रेंट है गाड़ी का वो कम नहीं होगा, ठीक है। आपके जो ऑयल प्राइसेस जो बाकी चीजों में बढ़ चुकी होंगी वो कम नहीं होंगी, ठीक है। जो पैसे आटे में बढ़ चुके होंगे वो शायद ही कम हो, नहीं शायद ही नहीं, कम ही नहीं होंगे, सही कह रहे हैं आप। ऐसी चीजें होप अच्छी रखनी चाहिए, इंशाल्लाह कम होगा। इंशाल्लाह उम्मीद पर दुनिया कायम है भाई, और हमें भी उम्मीद रखनी चाहिए, लेकिन ये है कि दिमाग अपना हर तरह से बना कर रखें कि हालात इससे भी संगीन हो सकते हैं, और अल्लाह पाक करे आसान ही हो जाए, अच्छे हालात हो जाएं इंशाल्लाह। सलमान भाई आप क्या समझते हैं, महंगाई ने जब सबको इतना परेशान किया हुआ है तो आप लोग किस तरह से जो है कोशिश करते हैं सब चीजें मैनेज करने की? हम लोग इंस्टॉलमेंट पे देते हैं ताकि जिसको भी लेना हो वो आसानी से ले सके। म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग होती है क्लाइंट की और हमारे बीच कि वो कितनी इंस्टॉलमेंट इजीली दे सकता है, ठीक है। तो उस हिसाब से फिर हम इंस्टॉलमेंट के हिसाब से आगे चलता है। अच्छा, ये तो बहुत मतलब एक बहुत इजी वे है लोगों के लिए भी। तो सार्फिन एक सर्टेन अमाउंट डाउन पेमेंट लेते हैं, उसके बाद जो उसको कन्वीनियंट होता है हम अपने पे नहीं रखते हैं कि आपको क्लाइंट से पूछते हैं कि आपको जो कन्वीनियंट है तो उस हिसाब से हम इंस्टॉलमेंट लेते हैं। इसी तरह हमने अपने प्रोजेक्ट जो लेक्सॉन टावर है उसमें भी ये रखा है, एक हमने एक अमाउंट बनाई है, स्केड्यूल बनाया है, लेकिन वो भी क्लाइंट पे डिपेंड है कि अगर उसको भी वो चेंज करना चाहे। कोई कहे कि भाई मैं हाफ ईयरली नहीं दे सकता, मैं ईयर एंड जो है जो हमें बोनस मिलता है उसमें एक बलून पेमेंट कर दूंगा, तो उस हिसाब से भी हम इंस्टॉलमेंट बना देते हैं। हम लोग कोशिश करते हैं हमारा जो प्लेटफॉर्म है कि क्लाइंट को जितना एंटरटेन कर सकते हैं अच्छे से अच्छा और उसका बेनिफिट दे सकते हैं, तो उस हिसाब से करते हैं हम लोग। वेरी नाइस। तो अगर हम ये मालूम करें कि आपका लेक्सॉन टावर जो है कितने मतलब आप जो इंस्टॉलमेंट्स वगैरह जो पे करनी होगी कितने हफ्तों में कितने महीनों में जो है वो तैयार हो जाए? देखिए मैं आपको इसकी पूरी तरह गाइडेंस देता हूँ कि जैसे हमारी कोशिश को जिस तरह से है कि आफ्टर डाउन पेमेंट हम इंस्टॉलमेंट फौरन स्टार्ट नहीं कर रहे क्लाइंट के लिए, ठीक है, क्योंकि एक बिग पेमेंट होती है डाउन पेमेंट, किसी के लिए 8 से 10 लाख रुपए निकालना एक मामूली बात नहीं होती आज के एरा में। तो हमने अपने क्लाइंट का भरपूर ख्याल रखा है कि पहले वो डाउन पेमेंट करेंगे, आफ्टर डेट क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह हम अपना प्लॉट लेक्सॉन टावर परचेज कर चुके हैं, अपनी ब्रांडिंग वहाँ पे कर चुके हैं जो कि हम क्लाइंट को विजिट करवाते हैं और वो देख सकता है, क्योंकि सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो है वो ये कि क्या आप जो आपका बिल्डर है वो डिलीवर करने की कैपेबिलिटी रखता है, क्या आपके बिल्डर ऑन ग्राउंड बेस करता है या सिर्फ बातें चल रही हैं। जैसे प्री लॉन्चिंग में चीज़ बेचे जा रहा हूँ ना मेरे पास ज़मीन है ना मेरे पास ब्रांडिंग है, तो मैं किस चीज़ को मार्केट में बेच रहा हूँ। इंपॉर्टेंट चीज़ ये होती है कि आपने ऑन ग्राउंड क्या चीज़ रखी हुई है। तो अल्हम्दुलिल्लाह एचडी रियल एस्टेट एंड बिल्डर्स ने अपने उस प्रोजेक्ट के हवाले से लेक्सॉन टावर के हवाले से
زمین پرچیز کر لی ہے, اپنی برانڈنگ کر چکے ہیں وہاں پر, اور ہم نے جو کوشش کری ہے وہ یہ کری ہے کہ جب ڈاؤن پیمنٹ کے بعد جب ہم ڈگنگ کی طرف جائیں گے, جو کہ اپروکسیمیٹلی انشاءاللہ اگست سپتمبر میں سٹارٹ ہو جائے گی, تو اس وقت سے ہم کیا سٹارٹ کریں گے, اس کی انسٹالمنٹ سٹارٹ کریں گے تاکہ تھوڑا سا کلائنٹ کو گیپ مل جائے. اور ایک فیصل بھائی جو ہم لوگ ایک نیا لے کے آئے ہیں سلیب کاسٹنگ, جی وہ میں تھوڑا سا ڈسکرائب کر. بالکل وہ ضروری ہے کیونکہ سلیب کاسٹنگ ابھی تک یہاں کسی نے نہیں کیا ہے. یعنی کہ کیا مراد ہے سلیب کاسٹنگ پہ ہم نے کچھ پیمنٹ شیڈیول کو اس طرح رکھا ہے کہ جیسے آپ کا گھر 3rd فلور پہ, تو جب 3rd فلور کی چھت ڈل رہی ہوگی تو ہم آپ کی بگ پیمنٹ اس وقت لیں گے تھوڑی سی, تاکہ آپ کے گھر کی چھت کے وقت ہی آپ سے پیسے لیے جائیں. ایسا نہیں ہے کہ ہر فلور کی چھت پہ آپ سے بہت سارے پیسے لیے جائیں, ہرگز ایسا نہیں ہے. ہم نے اس طرح کیا ہوا جب آپ کے فلور کی چھت ڈلے گی تب آپ نے اپنی پیمنٹ گرانی ہے, باقی آپ نے جسٹ منتھلی انسٹالمنٹ پہ چلنا ہے. یہی اسی سلیب کاسٹنگ کو ہی ڈیوائڈ کرنے کی وجہ سے جو ہماری انسٹالمنٹ ہے وہ کافی ریزنیبل ہو گئی ہے. اچھا, کافی ریزنیبل ہو گئی ہے, اور تینوں کی 1 بیڈ 2 بیڈ 3 بیڈ کی کافی ریزنیبل ہو گئی ہے. اسی طرح ہم کنسٹرکشن میں بھی ہم اپنے کلائنٹ کو کیسے ڈیل کرتے ہیں کہ اگر ایک پروجیکٹ ہے, اس کی ایک چھوٹی سی ایگزامپل لیتے ہیں, وہ پروجیکٹ ہے 70 lakhs کا, تو ہم اس کو 70 lakhs ایسا نہیں ہوتا کہ ایک ساتھ نہ ہمیں کلائنٹ دے سکتا ہے, ٹھیک ہے, نہ ہم لے سکتے ہیں. ہم نے اس کو ایسے باندھا ہوا ہے کہ اسٹیپ بائی اسٹیپ اس کا ولا کنسٹرکٹ ہوتا رہتا ہے, اور اسٹیپ بائی اسٹیپ وہ اپنی پیمنٹ کو ہمیں دیتے رہتے ہیں. تو کلائنٹ کے اتنے ہی پیسے بلڈر کے پاس پہنچتے ہیں جتنا اس کا کام وہاں ہو چکا ہوتا ہے. تو اس طرح نہ کلائنٹ کبھی اسٹک ہوتا ہے اور نہ ہی دونوں کا ٹرسٹ ایک دوسرے پہ کبھی ٹوٹتا ہے. بالکل, اور ٹرسٹ ہی تو سب سے مین بات ہے, بھروسہ ہی تو ہوتا ہے جو ایک کلائنٹ کو کرنا چاہیے بلڈرز پہ, اور صارفین کو ہمیشہ اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ ان کے لیے بھی بہت مشکل ہوتا ہے کام کرنا. آج کل کی مہنگائی کا جو دور ہے, جیسے کہ انہوں نے بتایا تھا کہ پریویس پروجیکٹس جو ہیں ان کے لیے بہت مشکل ہے, لیکن کنورزیشن سے باتیں کرنے سے, میوچل انڈرسٹینڈنگ سے, آپ کو کیا لگتا ہے جو لوگ جو ہوتے ہیں, صارفین جو ہوتے ہیں, وہ بات کرتے مطلب سمجھتے ہیں آپ لوگوں کی بات, یا جو ہے وہ کنفیوز ہی رہتے ہیں اور اپنی بات پہ حق درمی کرتے ہیں کہ نہیں جو ہم نے کہہ دیا وہ کریں؟ جیسے 5 انگلیاں برابر نہیں ہیں, جیسے تمام صارفین برابر نہیں ہیں. بالکل ٹھیک ہے, تو ماشاءاللہ کچھ کسٹمرز ہمارے ایسے ہیں جو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں کہ واقعی دنیا میں انفلیشن بڑھ رہی ہے, دنیا چینج ہو رہی ہے, ٹھیک ہے, تو وہ اس چیز کو انڈرسٹینڈ کرتے ہوئے ہمارے ساتھ کوآپریٹ کرتے ہیں. کچھ چیزیں ہم بیٹھ کرتے ہیں, ایسا نہیں ہے تمام چیزیں کلائنٹ بیٹھ کیے گا. اچھی خاصی چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو ہم اپنے طور پہ بیٹھ کرتے ہیں, اور جو چیزیں ہم سمجھتے ہیں کہ وہ کلائنٹ کا گھر بن رہا ہے ان کو بیٹھ کرنی چاہیے تو وہ ہم ڈسکس کرتے ہیں. ہاں اگر کوئی کلائنٹ خدا نہ خواستہ ہمارے ساتھ ان چیزوں کو انڈرسٹینڈ نہیں کر پاتا ہے, ٹھیک ہے, تو پھر ظاہر سی باتوں پہ تھوڑی پریشانی فیس کرنی پڑ جاتی ہے. ٹھیک ہے, ڈاکیومنٹس وغیرہ کا کیا پروسیجر ہوتا ہے؟ ڈاکیومنٹس جو ہے, لیز ہوتی ہے, یہ سب معاملات ہوتے ہیں. آج کل لوگ جو ہیں بہت زیادہ خوفزدہ رہتے ہیں. پچھلے کچھ دنوں جو بھی حادثات ہوئے, واقعات ہوئے, مطلب اپارٹمنٹس کو لے کے, تو لوگ جو ہے اب دماغ میں سب سے پہلے کسی کو پتہ نہیں ہوتا ڈاکیومنٹس کے بارے میں, لیز کیا ہوتی ہے. اب سب جو ہے وہ اس بارے میں جانتے ہیں, ورڈ تو سب نے سن ہی لیا, تو اس کے بارے میں بتائیے. دیکھیں, سب سے امپورٹنٹ چیز اور بہت اچھی چیز بحیرہ ڈاؤن کراچی کی وہ یہ ہے کہ آپ بحیرہ ڈاؤن کراچی میں جب تک آپ کی ڈاکومنٹیشن مکمل نہیں ہوگی آپ ایک اسٹیپ بھی آگے نہیں بڑھ سکتے. ٹھیک ہے, آپ کراچی میں کوئی چیز کرتے ہیں, ظاہر سی بات ہے اس کا ریلیشن ایس بی سی اے سے ہوتا ہے. ایس بی سی اے آپ کو میپ بھی بنانے کی دے کے دینے پابند ہے, آپ کے تمام ڈاکومنٹس بھی کرنے کے پابند ہے, لیکن اس کے لیے آپ کو جانا پڑتا ہے نا. اور یہاں پر کیا سلسلہ ہوتا ہے کہ ایک کام کے لیے ون ونڈو سولوشن نہیں ہے, نام ہے ایس بی سی اے کی بات نہیں. میں بحریہ جو وہ پوچھ رہی ہوں بحریہ کے بارے میں کہ ون ونڈو سولوشن ہے. اچھا, بحریہ میں امپورٹنٹ چیز کیا ہے کہ ایک آفس ہے ان کا, ہیڈ آفس, جہاں پر آپ کا پلاٹ ٹرانسفر بھی ہوگا. ٹرانسفر ہونے کے بعد آپ کے پاس پیپرز وغیرہ وہاں سے آپ کو مل جائیں گے. ٹھیک ہے, آفٹر ڈیٹ آپ جاتے ہیں کنسٹرکشن کرانے کی جانب, تو بہت اچھی چیز بحیرہ ڈاؤن نے وہاں پہ دی ہے. ان کا اپنا ڈپارٹمنٹ ہے پلاننگ اینڈ ڈیزائننگ کے حوالے سے. اب پی این ڈی جو ان کا ڈپارٹمنٹ ہے, وہاں پر آپ نے ان کو فیس وغیرہ پے کرنے کے بعد آپ کا پورے جو ولا کا ڈیزائن ہے کہ کتنے سائز کے آپ کے کمرے ہوں گے ایز پر بحریہ اپروول ڈیزائن, وہ وہاں سے آپ کو بن کے ملے گا. ایلیویشن آپ کو بحریہ آپ کو بتائے گا کہ آپ اس گلی میں یہ ایلیویشن بنا سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اس کی تمام ایک ڈاکومنٹیشن ہوگی. اور سب سے امپورٹنٹ چیز جو ہم کراچی میں نہیں دیکھتے وہ ہم وہاں دیکھتے ہیں کہ اسٹرکچر ڈیزائن انجینئر سے آپ کو بنوانا پڑے گا, الیکٹرک, پلمبنگ, یہ تمام چیزیں آپ کو انجینئر سے بنوانی پڑیں گی. سوائل ٹیسٹنگ آپ کو کروانی پڑے گی, ایف ٹی ڈی ڈیس آپ کو کروانا پڑے گا. اٹس مین آپ اپنے ولا کو جتنا زیادہ مضبوط کر سکتے ہیں اتنا زیادہ بحریہ آپ کو موقع دیتا ہے کہ آپ کریں. اور ہر چیز پہ بحریہ ڈاؤن کراچی میں انسپیکشن ہے. لائک آپ نے اپنی بنیاد ڈالی, آپ نے اس کی فوٹنگ کری, تو اس کی انسپیکشن ہوگی. جب آپ کے انسپیکشن کارڈ پہ بحریہ کے انجینئرس
साइन कर देंगे तब आप अपने नेक्स्ट स्टेप की जानिब मूव कर सकते हैं। तो जो क्लाइंट है वो 100% सेटिस्फाई रहता है, अगर मैं नहीं भी जा रहा तो बहरिया मेरी चीज़ को लुक आफ्टर कर रहा है। बिल्कुल, मैं चाहती हूँ सिक्योरिटी की तरफ भी आप थोड़ा सा लोगों को बताएं कि सिक्योरिटी के वैसे तो वहाँ पर कोई ऐसा होता नहीं है, लेकिन आप जो है उनका ध्यान वहाँ पर गामजन करें कि सिक्योरिटी वहाँ पर कितनी ज़बरदस्त है। सिक्योरिटी अल्हम्दुलिल्लाह, मतलब हम लोग कैश जो है वो इजीली ट्रांजैक्ट करते हैं, इधर से उधर लेके जाते हैं, इस तरह की सिक्योरिटी है। सिक्योरिटी अच्छी है, एनवायरनमेंट अच्छा है, इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा है। अच्छा, सिक्योरिटी में आपके पास विलेजेस होते हैं, आप चाहे गली में एक घर बन रहा है या गली में 10 घर बने हुए हैं, बहरिया वहाँ भी सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है। और आजकल जैसा आप बोल रही थी कि अम्मियाँ जो हैं पानी के लिए बोलती रहती है, तो उनके लिए सबसे अच्छा बहरिया टाउन है, वहाँ पानी की कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। इसी के साथ अम्मियाँ और बहनों के लिए बहुत आसानी है, वहाँ बहुत आसानी है, सबके लिए आसानी होगी इंशाल्लाह। थैंक यू सो मच फैसल भाई, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच सलमान भाई। लास्ट मिनट है हमारे पास, कोई शॉर्ट मैसेज देना चाहेंगे? बस तमाम कराची सिटीज़ और ऐसे तमाम लोग जो अपने घर का ख्वाब पूरा करना चाहते हैं, तो मेरी उनसे रिक्वेस्ट है तामीर एक्सपो में लाजमी तशरीफ़ लाएं, और भले कुछ आपको वहाँ समझ आए ना आए, लेकिन आपका जो जहन है वो ज़रूर खुलेगा, आपको आगे सोचने का मौका मिलेगा, और आज नहीं तो कल इंशाल्लाह आपके घर का ख्वाब भी ज़रूर पूरा होगा। और हमारी भी कोशिश है, और भी हमारे के जो रियल एस्टेट बिल्डर्स के दोस्त हैं उनकी भी कोशिश है कि एक मुनासिब अमाउंट में एक लोगों को अच्छी चीज़ दी जा सके। तो हमारी उम्मीद है कि हम आपको ज़रूर वहाँ मिले और हमारी आपसे मुलाकात हो और अच्छे की तरफ बढ़ें। आप लोगों का इंतज़ार करेंगे हम लोग इंशाल्लाह। थैंक यू सो मच फैसल भाई। सलमान भाई, आप क्या कहना चाहेंगे शॉर्ट? देखिए, वही एक मिसाल है ना, हरकत में बरकत है, तो थोड़ी सी हरकत करें, इंशाल्लाह अल्लाह ताला बरकत देगा। हम लोग वहाँ सबका इंतजार करेंगे और आप लोगों के लिए ही हम आ रहे हैं यहाँ एक्सपो। बिल्कुल बिल्कुल, तामीर एक्सपो नाजरीन होने जा रहा है 24, 25 और 26 जून को। आप लोग वहाँ जा सकते हैं, इवेंट बहुत ज़बरदस्त होगा, उसमें आपकी शिरकत जो है इस इवेंट को कामयाब बनाएगी। हम लोग कराची वाले बहुत बड़ा दिल रखते हैं, जब भी ऐसी कोई इवेंट्स होते हैं हम लोग उसको शिरकत से अपनी कामयाब बनाते हैं। लाइव कॉन्सर्ट्स हैं वहाँ पर, सैर तफरी के भी आपके इंतजाम पूरे किए गए हैं। आप लोग कुरानदाजी के जरिए आपको इनामात भी मिल सकते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट एंट्री है। तीनों दिन लाइव कॉन्सर्ट होगा, जैसे कि मैंने पहले भी बताया। पहले दिन साकिब ताजी ब्रादरान होंगे, दूसरे दिन होंगी हुमैरा अशरफ साहिबा, और तीसरे दिन वहां पर होंगे सज्जाद अली साहब। तो आप लोग जाइएगा और जाके ये नादिर और शादिर मौके से अवेल करें इस मौके को, क्योंकि हमारी जिंदगियों में सबसे ज्यादा आजकल जो ख्वाब है, कराची वाले या मिडिल क्लास लोग यही सोचते हैं कि घर हमारी जन्नत होता है, लोग रेंट पे रहते हैं, बहुत मुश्किल हालात हैं, लेकिन ये हालात बदलेंगे, उम्मीद पर दुनिया कायम है। इसी के साथ साथ हमारे पास भी एक और उम्मीद आई है, क्योंकि हमें ब्रेक पर जाना है। ब्रेक पर जाने से पहले आपको बताऊंगी, जब ब्रेक से वापस आएंगे तो आपको किचन की दुनिया में लेकर जाएंगे और मिलवाएंगे शेफ नौरीन से। जब तक के लिए देखते रहिए मुस्कुराती सुबह हमारे साथ, मुस्कुराते हुए। खबर